وسلم عليك يا حبيب الله بلند آواز سے پڑھیں صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله میری جولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے میری جولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے میری جولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے پڑی ہے کیا مجھے شاہوں کے در سے جا کے مانگوں میں پڑی ہے کیا مجھے شاہوں کے در سے جا کے مانگوں میں کھلاتا ہے مجھے میرا خدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے میری جولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے شہر علم خود آقا علی اس کا ہے دروازہ شہر علم خود آقا اس کا ہے دروازہ تو دروازے سے اور کھائی جا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے تو دروازے سے اور کھائی جا ٹکڑے